کلہین مجلس اتحاد اور مسلمین کی صدر و حلقہ پارلیمان حیدرآباد کے امیدوار بیرسٹر اسدالدین اویسی نے مختلف علاقوں میں انتخابی مہم چلا کر شہریوں سے پتنگ کے نشان کو ووٹ دینے کی اپیل کی ہے۔ 13 مئی کو منعقد لوک سبھا انتخابات میں کامیابی حاصل کرنے کے لیے کلہین مجلس اتحاد اور مسلمین کی انتخابی مہم جاری ہے۔ بیرسٹر اسدالدین اویسی نے جمعہ کو فتح شاہ نگر، عیدی بازار، کمارواڑی و دیگر علاقوں میں پد یاترا کی۔ انہوں نے راہگیروں، دکانداروں اور رہائشیوں سے ملاقات کرتے ہوئے رائے دہی کے عمل میں حصہ لینے اور اپنے ووٹ کے حق کا استعمال کرنے، پارلیمانی حلقے حیدرآباد سے اے آئی ایم آئی ایم کو ووٹ دینے کی اپیل کی۔